يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. قال الله تبارك وتعالى يا الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. محترم ومكرم صدر صاحب، اساتذہ کرام، دینی اور اسلامی بھائیوں، اس ادارہ کو دیکھنے سے کافی خوشی ہوئی، آپ سے مل کر خوشی ہوئی. اللہ تعالیٰ آپ حضرات کی کوششوں کو برابر کرے. میں دو باتیں آپ سے کہنا چاہتا ہوں. ہماری پہلی بات تطویر الذات، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ. ہم اس کا نام دیتے ہیں معلومات کو قریب کرنے کے لیے. ہم اپنے آپ کو بڑا کیسے بنائیں، ہم اپنے آپ کو عظیم کیسے بنائیں. دوسری بات جو ہم آپ کو پیش کریں گے وہ ہے ہم دعوت کا کام کیسے کریں، کیف ندعو الی اللہ. ویسے یہ دعوت کا موضوع کافی لمبا ہے، لیکن اس کی اہم چیزیں ہم آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کریں گے. عزیزان گرامی، تطویر الذات، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، اس کا معنی ہوتا ہے ایسا اصول اور ایسا ضابطہ جس سے آدمی کی ذات اور سلوکیات میں مسلسل عمل اور جد و جہد سے اضافہ اور ترقی ہو. میں نے اس کا انتخاب آپ کے لیے اس وجہ سے کیا ہے تاکہ ہم ایسے اصول بتائیں، ایسے ضابطے بتائیں جن کو اپنانے سے آپ روز بروز ترقی کریں اور آپ کے علم میں اضافہ ہو. تطویر الذات اور اپنی شخصیت کو عظیم بنانے کے بہت سارے اصول ہیں. پہلی بات، آدمی کے اندر جو کمی ہے اس کی تعین اور اس کو دور کرنے کی کوشش. ہم میں سے ہر ایک کے ہاں کچھ نہ کچھ کمی ہوتی ہے. ایک طالب علم کی حیثیت سے ہم سب کے ہاں علم کی کمی ہے، تو ہم روز بروز اپنے معیار کے حساب سے علمی اضافہ کریں اور استفادے کے مواقع تلاش کریں اور اسے ضائع نہ کریں. کمزوری کو دور کرنے کے لیے مطلوبہ محنت اور وقت صرف کرنا تاکہ ہدف اور مقصد حاصل ہو جائے. ہمارے اندر کمزوری ہے، جیسے ابھی ہماری بات بہت ہوئی کہ بچے عربی کیوں نہیں بولتے ہیں، تو ایک ہماری کمزوری ہے اور یہ قومی کمزوری ہے، پورے ہندوستان میں ہر ادارہ میں پائی جاتی ہے. تو اب آپ یہ محسوس کر رہے ہیں کہ آپ کے ہاں کمزوری ہے، اب اس کے بعد میں یہ دیکھنا ہوگا کمزوری کہاں ہے اور کیوں ہے اور کیسے دور کی جا سکتی ہے. تو اس کے اپنے اصول و ضابطے ہیں. عربی زبان بولنا بہت آسان ہے، جو بہت ہی آسان ہے ہم نے اس کو بہت ہی مشکل بنا دیا ہے. اس میں اصل مسئلہ ایک معلم کا ہے اور متعلم کا ہے. شروع سے نچلا کلاس جو منہاج سے شروع ہوتا ہے اس میں 70% تدریب کر دیا جائے اور 30% صرف پڑھایا جائے. ایک درس 15 دن پڑھایا جائے اور اس میں 10 جملے یا 12 جملے ان کو رٹائے جائیں کلاس ہی میں. ہذا کتاب، ہذا کلب، ہذا جمل، 50 بار آپ اس کو کہیے اور وہاں سے بھی باہر نکل کر کے آپ دیکھ رہے ہیں کتا جا رہا ہے. ہذا کلب، ہذا کلب، ہذا کلب، ہذا کلب، ہذا مسجد، ہذا مسجد، ہذا مسجد، ہذا معلم. 100 بار کہو گے تو 100 فائدہ ہوگا، ایک نہیں ہوگا. زبان کی گرہیں ٹوٹیں گے. علامہ ابن خلدون نے اس کو فتق اللسان کہا ہے، زبان کا پھٹنا. 70% پڑھانا
70% تدریب اور 30% صرف پڑھانا اور منہاج میں جو حاشیہ ہے اس کو حذف کر دینا آپ کو عربی آ جائے گی پہلے درس میں پہلا درس 100% آپ کو بولنا آنا چاہیے تب تدریس مکمل ہوئی دوسرے درس میں 15 سے 20 دن 25 دن میں آپ کو دوسرا درس سمجھنا فہم اور محادثہ و مکالمہ آ جانا چاہیے یہ ہے کمزوری تو ایک کمزوری ہماری یہ ہے عربی نہیں بول پاتے ہیں تو بولیں گے عزیزان گرامی بولنا بولنے سے آتا ہے پڑھنا پڑھنے سے آتا ہے لکھنا لکھنے سے آتا ہے یہ مہارت ہے مہارتیں پریکٹس سے آتی ہیں ڈاکٹر حضرات یہ اطب کا علم حاصل کرتے ہیں تو مسلسل وہ پریکٹیکل کرتے ہیں تبھی وہ اپنے فن میں کامیاب ہوتے ہیں عزیزان وقت کی ترتیب اور تنظیم آپ اپنے وقت سے فائدہ اٹھائیے اپنے وقت کو مرتب کیجئے ہر عمل اور کام کے لیے وقت مقرر کرنا کاموں کی اولیت اور اہمیت کے اعتبار سے تقسیم بھی ہونی چاہیے کہ کون سا کام زیادہ اہم ہے اس کام کو پہلے کریں گے کون سا کام ایسا ہے کہ اس کو شام تک یا کل تک ٹالا جا سکتا ہے اس طرح سے آپ اپنے کاموں کو مرتب کریں آپ کو یہاں میں یہ کہوں گا کہ آپ صبح سے شام تک شام سے صبح تک ایک کچا چارٹ بنا لیجئے اور اسی اعتبار سے آپ کتابیں پڑھیے اور مطالعہ کیجئے آپ کا کام صرف اسے پڑھنا ہے آپ کے گھریلو جھنجھٹیں نہیں ہیں تو آپ بہتر طریقے سے پڑھیے آپ علم کی وادی میں ہیں ایسی وادی میں ہیں جہاں ہیرے ہیں جہاں موتی ہیں اور میں نے ابھی ایک جگہ پر کہا کہ آپ لوگوں کو آپ کے اساتذہ سونے کے سموسے کھلاتے ہیں آپ اسے کھاتے رہو تو آپ کے اساتذہ بھی سونے کے سموسے یعنی مائیں کہتی ہیں نا کہ گھی کے نوالے ہم نے اس کو سونے کے سموسے میں بدل دیا تو یہ اساتذہ آپ کو روزانہ علمی باتیں بتاتے ہیں اچھے سے ان کو سنیے اور اچھے سے استفادہ کیجئے تو وقت اپنے وقت کا صحیح استعمال اور وقت کی ترتیب فجر کے بعد سے لے کر کے گھنٹی لگنے تک گھنٹی آپ پڑھیں گے آپ باہوش و حواس پڑھیں گے جاگ کر پڑھیں گے سو کر نہیں کلاس میں سونا بہت بڑا جرم ہوتا ہے آپ نشاط کی حالت میں رہیں گے آپ کے ہر مادہ کے لیے آپ کے پاس قلم ہوگا اور کاپی ہوگی کئی بار بچے قلم بھی نہیں لے کر جاتے ہیں اور استاذ ڈانٹے تو اس کے بعد دائیں بائیں جھانکتے ہیں جب آپ سستی کا شکار ہو تو آپ گھنٹی لگنے کے بعد باتھ روم چلے جائیں اور وضو کر کے فریش ہو کر کے آ جائیں نئے عزم اور نئے حوصلے کے ساتھ آپ پڑھیں آپ پڑھنے آئے ہیں اور استاذ کی باتوں کو دھیان سے سنیں آخری 5 منٹ میں آپ اپنے استاذ سے سوال کرنے کی کوشش کریں جو بات سمجھ میں نہیں آئی ہے جو مسئلہ سمجھ میں نہیں آیا ہے جو اعراب سمجھ میں نہیں آیا ہے وہ پوچھیں اس کے بعد میں پھر آپ نماز پڑھیں گے آرام کریں گے عصر سے مغرب تک پھر مغرب سے عشاء تک اس کی سرگرمیاں کیا ہیں آپ اسے مرتب کر لیں آپ مذاکرہ کریں گے مذاکرہ میں آپ کو جو باتیں سمجھ میں نہیں آئی ہیں آپ اس کا چارٹ بنائیے جو مادہ نہیں آپ کی سمجھ میں آیا ہے اس میں پینسل سے لکھ دیجئے اور صبح کو استاذ جب بحث کے لیے کہیں اور اساتذہ کو لازمی طور پر سوال کرنا چاہیے اور بچوں کو سوال کرنے کا مکلف کرنا چاہیے اور استاذ خوش دلی سے جواب دے یہاں تک کہ بچہ سوال کرے تو اس کو انعام بھی دیجیے میں بہت زمانے سے اس پر عمل کر رہا ہوں بہت قیمتی کتابیں چاہے وہ مفت کی رہی ہوں یا اپنی رہی ہوں اور مقرر رہی ہوں تو میں نے بچوں کو دیا ہے اور وہ سب بہت خوش ہوئے پھر ان کا منوبل بڑھانے کے لیے سوال کرنا بحث کرنا مناقشہ کرنا صحت مند دماغ کی علامت ہے تو عزیزان آپ سوچ کے جاؤ کہ آج جو سب باتیں ہمیں نہیں سمجھ میں آ رہی ہیں ہم اپنے استاد سے اچھے ڈھنگ سے پوچھیں گے دیکھیے حضرات کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ وقت ضائع کرنے اور اساسی کاموں کی بابت اہتمام نہ کرنے سے ہم ناکام ہو جاتے ہیں اور ناکامی ہمارے گلے کا ہار بن جاتی ہے جبکہ ہمارے اندر وہ صلاحیت تھی کہ ہم اچھا پڑھ سکتے تھے ہم اچھے قاری بن سکتے تھے اچھے خطیب بن سکتے تھے لیکن ہم نے اپنا وقت ضائع کر دیا اور پھر ہم وقت چلا گیا
الوقت کا سیف علم تختہ ہو یکتا، وقت تلوار کی طرح ہے، اگر تم کاٹو گے نہیں اسے تو تم کو تلوار وقت کاٹ دے گا، یعنی وقت گزر جائے گا، وقت گزر جائے گا، الماضی لن یعود، گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں، اور کہتے ہیں جوانی لوٹ کر نہیں آتی، لیت الشباب ابوا فاشتریتو، کسی نے کہا تھا کہ جوانی بیچی جاتی تو ہم خرید لیتے۔ اسی طرح سے عزیز عزیزان گرامی صبر کرے، طالب علم کی زندگی میں صبر بہت جگہ پر آتا ہے، عام زندگی میں بھی صبر، عورت کو، مرد کو، شوہر کو، بیوی کو صبر کرنے کی تلقین کی گئی ہے، قرآن میں بہت ساری آیتیں آئی ہیں جہاں صبر کی بات کہی گئی ہے، تو اگر کہیں دقت و پریشانی ہوتی ہے تو صبر کریں اور علم حاصل کرتے رہیں۔ دیکھیں دوسروں کی رائےوں اور افکار کو سنیں اور ان سے استفادہ کریں، دوسروں کی رائےوں کو سنیں، آپس میں بھی بحث کیا کرو، آپس میں تکرار کرنا، مناقشہ کرنا، عام طور سے جو مذاکرہ ہوتا ہے اس میں ایک بچہ اگر مذاکرہ کروائے اور جیسے استاذ نے لیکچر دیا ہے ویسے لیکچر دے تو باتیں زیادہ سمجھ میں آئیں گی، لیکن باری باری ہر بچہ بولے اور ہر بچہ مذاکرہ کروائے، کوشش یہ ہونی چاہیے کہ آدمی بولے کم سنے زیادہ۔ مشکلات کے باوجود پختہ عزم و ارادہ کرنا، امیدیں وابستہ رکھنا، کسی رکاوٹ و پریشانی پر حوصلہ نہ ہارنا اور نہ گھبرانا، نیا عزم، نیا حوصلہ، مضبوط دل کے ساتھ پڑھو، ہمیشہ اپنے دل میں نئے نئے ارادے، ہمیں بڑا بننا ہے، ہمیں بڑا بننا ہے، ہمیں عظیم بننا ہے، ہمیں آج امت مسلمہ ہندیہ کو عظیم مفسر، مفکر، محدث اور ادیب اور قلمکاروں کی ضرورت ہے، اور یہی بچے ہمارے بنیں گے، کسی کی پیشانی پہ لکھا نہیں رہتا ہے کہ یہ بچہ، یہ بچہ کل 15 سال کے بعد، 10 سال کے بعد کیا بنے گا۔ اپنی محنت، اپنی کاوش کے نتیجے میں آدمی بڑے سے بڑا بنتا چلا جائے گا، اور اقبال مندی دیر میں آتی ہے، کامیابی فوراً فوراً بجلی کے بلب کی طرح سے نہیں آتی ہے، جیسے یہ ادارہ ابھی پہلے قدم میں ماشاءاللہ اتنا آگے بڑھا ہے اور یہ بڑھتے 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 بڑھے گا، ایسے نہیں ہے کہ ایک ہی دن میں بڑا ہو جائے گا۔ دنیا کے بڑے لوگوں کی زندگی میں ناکامی آئی ہے تو دنیا کے بڑے لوگوں کی زندگی کو بھی پڑھنا چاہیے، اور اگر ناکامی تھوڑی سی آتی بھی ہے تو اسے ڈرنا نہیں چاہیے، جیسے آپ تقریر کر رہے ہیں بھول گئے تو حوصلہ نہ ہاریے، اور جو وہاں ہیں وہ حوصلہ توڑے نہ، ان کو شاباشی دیں، بیٹے ہو گئی غلطی آپ سے، لیکن یہ ہے کہ اچھے سے تقریر یاد کر کے آؤ، اعرابی غلطی ہو گئی تو وہاں پر اچھے سے سمجھا دینا، کسر خاطر کا باعث تو بننا ہی نہیں چاہیے، ہمیشہ بچوں کے منوبل کو بڑھانا، ان کے حوصلے کو بڑھانا، اور تو بچے ہمیشہ بڑے بنیں گے، آپ بھی بڑے بنیں گے، اور مسلسل آپ محنت کیجئے اور برابر پڑھیے۔ غلطیاں یہ کامیابی کا زینہ ہوا کرتی ہیں تو اسے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، مہذب، تعلیم یافتہ اور شریف لوگوں سے تعلقات پیدا کرے تاکہ ان کی فکر، اخلاق اور علم سے مستفید ہوں۔ یہاں پر آپ اپنے اساتذہ سے ملتے رہیں، جیسے اساتذہ بیٹھے رہتے ہیں اور اگر آپ ان کے پاس جائیں گے اور بات کریں گے تو وہ آپ سے بات کریں گے، پوچھیں گے تو بتائیں گے اور خوش ہوں گے آپ سے، تو جب بھی موقع ملے مناسب وقت میں مناسب طرح سے مہذبانہ طریقے سے آپ ان سے ملیے اور ان سے کبھی کبھی استفادہ کیجئے۔ فاسد اخلاق کے حامل افراد اور منفی کردار کے لوگوں سے دور رہنا، عام طور سے ماشاءاللہ مدارس میں ایسے لوگ نہیں رہتے ہیں۔ اپنی معلومات میں مسلسل اضافہ کریں اور کرتے رہیں، خاص طور سے اپنے تخصص کے میدان میں، اساتذہ اپنے میدان میں رکے نہیں، وہ مسلسل نئی نئی کتابیں، نئی نئی شرحیں دیکھتے رہیں، آپ حضرات مسلسل کتابیں پڑھیں اور مسلسل برابر کتابیں پڑھتے رہیں، کہاں پڑھیں گے، آپ لائبریری جائیں، لائبریری سے کچھ نئی نئی کتابیں دیکھیں، روز ایک دو نئی کتاب دیکھیں، اس کے مؤلف کو دیکھیں اور کتاب کی فہرست کو دیکھیں،
بہت سی کتابیں مطالعہ کی ہوتی ہیں، پوری کتاب پڑھنی چاہیے، پوری کتاب پڑھیں، اسماء الرجال اور اس طرح کی کتابیں جو تاریخ اور جغرافیہ کی ہیں، کئی بار ان کے صرف منہج کو دیکھا جاتا ہے، آپ اس کو دیکھیں، لیکن اپنے علم میں روز اضافہ کرنے کی کوشش کریں، خاص طور سے کتاب کی دنیا میں ایک کتاب روزانہ نئی دیکھیں۔ اگر روز ایک کتاب دیکھیں گے تو مہینہ میں کم سے کم 25-30 کتابیں آپ دیکھ لیں گے، سال میں آپ کی کتنی کتابیں ہو جائیں گی، اس طرح سے پوری لائبریری آپ دیکھ لیں گے۔ یہاں پر ایک شخصی لائبریری ہے، پرائیویٹ لائبریری، اور آپ کی اپنی لائبریری ہے، دونوں میں آپ استفادہ کر سکتے ہیں۔ میں دیکھ رہا ہوں جو عربی کتابیں ہیں ان سے آپ زیادہ استفادہ نہیں کر پائیں گے، لیکن پھر بھی آپ ان کتابوں کے نام کو جانیں گے، مؤلفین کو جانیں گے، فن کو جانیں گے، اس کے بعد میں آپ کی صلاحیت دھیرے دھیرے پروان چڑھے گی۔ کتابیں پڑھیں تو جاگ کر پڑھیں، ہوش و حواس سے پڑھیں۔ عقاد نے کہا تھا، عباس محمود عقاد، یہ مصر کے بہت بڑے عالم تھے 20ویں صدی کے، ان کی بہت کتابیں ہیں اور بہت عجیب منہج ہے ان کا، بہت شاندار منہج ہے عربی ادب کا، کہ میں ایک کتاب کو 3 بار پڑھنا چاہتا ہوں بنسبت اس کے کہ میں کوئی 3 کتاب پڑھوں۔ اتنے وقت میں میں 3 کتاب پڑھوں، ایک کتاب کو میں 3 بار پڑھنا چاہتا ہوں۔ ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی کتاب پڑھی جائے تو بہت گہرائی سے پڑھی جائے، غور و فکر سے پڑھی جائے۔ اب جیسے یہ چھوٹے بچے ہیں تو ان چھوٹے بچوں کے لیے ایسی کتابیں منگائی جائیں جو ان کے معیار کی ہیں، ان کے معیار کی ہیں، تو اردو کتابیں ہونی چاہئیں، سیرت میں، تاریخ میں، یا کہ معلومات عامہ میں، خاص طور سے اردو ادب میں۔ اردو ادب میں تو بچے دلچسپی پڑھیں گے، 2 دن میں 3 دن میں وہ 100 صفحے کی کتاب ختم کر لیں گے، اس کے بعد میں مطالعے کا ایسا مزاج بنے گا جو کبھی رکے گا نہیں، اور بندہ آگے بڑھتا رہے گا، جہاں بھی رہے گا، ٹرین میں رہے گا، پلین میں رہے گا، تو کتابیں پڑھتا رہے گا، اچھی حالت میں، دقت میں، تب بھی اس کے بیگ سے اور اس کی اٹیچی سے کتابیں ہی نکلیں گی۔ اس بابت سوچیں اور غور کریں کہ ان کو یہ عظیم کامیابی کیسے ملی۔ یہ اوپر ایک نقطہ چھوٹ گیا، وہ یہ ہے کہ بڑے لوگوں کو، دوسروں کو حسد اور رقابت کی نظر سے نہ دیکھیں۔ جو دوسرے لوگ ہیں، بڑے لوگ ہیں، آپ سے جو بڑے ہیں، آپ کا ساتھ ہی نمبر 1 پہ آتا ہے، آپ 2 پہ ہیں یا آپ کا کوئی نمبر نہیں ہے، تو آپ اسے جلیے نہیں، لیکن یہ سوچئے کہ عبداللہ کا نمبر 1 کیوں آیا، یہ ممتاز رقم واحد فرسٹ کیسے آیا، اور اس کے بعد میں آپ بھی محنت کریں، آپ بھی کارپی تیار کریں، آپ بھی شرحیں دیکھیں، آپ بھی ترجمے دیکھیں، آپ بھی اساتذہ سے استفادہ کریں، اور اپنی محنت پر آپ بڑھائیں۔ آپ روزانہ اپنی محنت، اپنا شوق، اپنا جذبہ بڑھائیں۔ دیکھیے عزیزان گرامی، میں ایک مادہ پڑھاتا ہوں، آداب تعلیم و تربیت، اس میں ایک جگہ پڑھنے کی بات آتی ہے کہ پڑھنا، اس میں کہ اس کے 3 قاعدے ہیں، ان میں سے ایک قاعدہ یہ ہے لا آف ریڈینس، آمادگی، قانون آمادگی۔ اس وقت کوئی بھی کام یا پڑھنا بہت ہی بہتر اور بہت اچھا ہوتا ہے جب آدمی پوری طرح سے تیار ہوتا ہے، لیکن اگر کوئی کام جبریہ کروایا جائے، زبردستی کروایا جائے، تو پھر اس میں مزہ نہیں، طالب علم اچھے سے پڑھے گا نہیں، جو کام ہم کروائیں گے جب تک ہماری طاقت ہے وہ کرے گا، نہیں تو دل سے نہیں کرے گا۔ آمادہ، تو یہ آمادگی مطلوب ہے عزیزان گرامی، کہ آپ پڑھ رہے ہو تو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے پڑھو، اور نہایت اخلاص اور دلسوزی کے ساتھ انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ لیکن دوسروں کو حسد کی نظر سے اور رقابت کی نظروں سے نہ دیکھو، ان عادتوں سے بچو جو آدمی کے اخلاق و کردار پر منفی اثر ڈالیں گی۔ آپ یہاں ہیں تو آپ کے یہاں بھی اخلاق مطلوب ہے، انسان اپنے اخلاق کی خوشبو سے جانا جاتا ہے، انسان اپنے کردار کی خوشبو سے جانا جاتا ہے، آپ اپنے دین سے پہچانے جائیں گے۔ ایسا کوئی کام نہ کریے، ایسی کوئی بات نہ کہیے جس سے اللہ ناراض ہو، یا کہ دنیا میں بھی آپ کے اساتذہ یا آپ کے ساتھی سنیں تو ان کو تکلیف ہو، اور آپ کے بارے میں کہا جا سکے کہ ان کے ہاں یہ غلطی پائی جاتی ہے۔ میں پھر سے اس نقطے کو دہراؤں گا، کیونکہ یہ غلطیاں بچے کبھی نہ کبھی کرتے ہیں،
ان عادتوں سے بچو جو آدمی کے یعنی آپ کے اخلاق و کردار پر منفی اثر ڈالیں گی. ان میں سے چند باتیں: گوا، پان پراگ، بیڑی، سگریٹ یا اس قسم کی کوئی لت نہ پالو، یہ موت ہے. پیسہ دے کر کے کھاتے ہیں، وہ بچے ہوتے ہیں جو باہر سے آتے، وہاں پر اچھا ماحول نہیں ہوتا اور ایک ہی یہ پوڑیا وغیرہ کھانے لگتے ہیں، پھر ان کی زندگی تباہ ہو جاتی ہے. ان چیزوں کا استعمال کیجئے جس سے صحت بنے. مناسب غذا کا استعمال اعتدال کے ساتھ کریں تاکہ جسم اچھی رہے، طاقتور رہے، صحت مند رہے. صحت مند جسم میں صحت مند دماغ ہوتا ہے، العقل السلیم فی الجسم السلیم. اسی طرح سے جو حضرات تدریس فن تدریس سے جڑے ہوئے ہیں، ان کو بھی مسلسل اپنے اندر اپنے مطالعہ میں اضافہ کرنا چاہیے اور نئی نئی معلومات حاصل کرنی چاہیے اور نئی نئی کتابوں کے بارے میں کھوج کرنا چاہیے. اب نئی کتابوں کا تلاشنا بہت آسان ہے. میں لائبریری دیکھا تو بہت خوش ہوا، اور یہ کہ آپ نیٹ کے ذریعہ سے یا مکتبہ شاملہ کے ذریعہ سے یا گوگل کے ذریعہ سے دنیا کی کوئی بھی کتاب تلاش کر سکتے ہیں. آپ اس کتاب کو ڈاؤن لوڈ کر لیجئے، اپلوڈ کر لیجئے، جو بھی بولا جاتا ہو. اس کے بعد میں آپ اس کو پرنٹ بھی کر سکتے ہیں یا ایک ہی اپنے موبائل میں یا لیپ ٹاپ کے ذریعہ سے معلومات تلخیص کر لیجئے اور کلاس میں جا کر کے اسے بتائیے. کلاس میں نئی نئی چیزیں بتانے کی کوشش کرنی چاہیے. اپنے مضمون اور اپنے سبجیکٹ کے سلسلے میں کبھی نہ کبھی نئی نئی باتیں کبھی موبائل کے ذریعہ سے اور کبھی لیپ ٹاپ کے ذریعہ سے انہیں بتانا چاہیے. ورزش بھی کیجیے، عصر کے بعد کھیلیے، کھیل کا اچھا ماحول ہے اور بہترین ماحول ہے یہاں پہ، اچھی آب و ہوا ہے، اس سے آپ فائدہ اٹھائیے. اس لیے کہ المومن القوی خیر احب الی اللہ من المومن الضعیف وفی کل خیر. طاقتور مومن اللہ کو زیادہ پسند ہے. یہ طاقت تو جسمانی اعتبار سے بھی، فکری اعتبار سے، علمی اعتبار سے، سائنسی اعتبار سے اور ٹیکنالوجی کے اعتبار سے بھی علماء نے اس کی شرح کی ہے کہ یہاں پر یہ عام ہے. تو یہاں کی نظر میں کوئی کمی ہو یا غلطی کا ارتکاب ہوتا ہو تو تنہائی میں بتا دیں. یہ خاص طور سے ان لوگوں کے لیے ہے جو کام کرتے ہیں، جو پڑھاتے ہیں یا یہ بڑے بچے ہیں. بچے بھی اپنے ساتھیوں سے کہ کہیں میں کوئی غلطی تو نہیں کرتا، کہ نماز میں مجھ سے تاخیر تو نہیں ہوتی، کہ میں جھوٹ تو نہیں بولتا، کہ میں سچ سمجھ رہا ہوں اور وہ جھوٹ ہے، یا اس طرح کی کچھ اخلاقی باتیں تو اپنے ساتھی سے کبھی کبھار پوچھنا چاہیے. حق کو حق اور باطل کو باطل کہنے کی ہمت اور جسارت رکھیں، لیکن حکمت کے ساتھ. حکمت کے ساتھ میں جانتا ہوں، اور میں موجود تھا ایک بہت بڑے ادارے میں بچوں کو جمعہ پڑھانے کی اجازت دی جاتی تھی. وہ بہت زمانے پہلے کی بات ہے، 1982-83 کے آس پاس کی بات ہو سکتی ہے. تو ایک طالب علم نے اس اسٹیج سے اس جامعہ کے خلاف اور بڑے لوگوں کے خلاف بہت ساری باتیں کہیں، اسی دن سے بند کر دیا گیا. یہ حق گوئی نہیں ہے، یہ حق گوئی نہیں ہے کہ کسی کے خلاف ایسے ہی بمانگے دوحل ایک دم علی اعلان کوئی بات کہہ دی جائے. اگر کہیں نقص ہے کسی شخصیت میں اور ہم اس کو سمجھتے ہیں اچھے سے اور اس کو کہنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، تو اس شخصیت کے پاس جانا، نرمی سے پہلے بات کرنا اور دھیرے دھیرے اچھے سے اس کو بتا دینا. اگر ہم یہ نہیں کر سکتے تو اچھے سے لکھ کر کے خوبصورت انداز میں ان کو خط دے دیں یا ایک مضمون ان کے پاس بھیج دیں. یہ بھی نہیں کہہ سکتے تو ہم سماج میں کسی کے سلسلے میں ایک لفظ نہیں کہیں گے. یا اس شخصیت یا کہ کوئی بھی بڑا آدمی ہے، حاکم ہے، افسر ہے، قاضی ہے، گورنر ہے، ناظم ہے، رئیس الجامعہ ہے، استاد ہے، نوکر ہے، کسے باشد ہم زبان نہیں کھولیں گے. البتہ اس کے لیے دعا کریں گے. امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے اپنے مراتب ہیں. تو جانتے ہیں کیا ہوتا ہے، جس سے کہنا چاہیے ہم اس سے نہیں کہتے ہیں، لیکن پیچھے کئی محفلوں میں ہم وہ بات بول دیتے ہیں اور اس سے بدمزگی آتی ہے اور آدمی کو گناہ بھی ہوتا ہے.
حق کو حق اور باطل کو باطل کہنے کی حکمت ہمت رکھیں لیکن حکمت کے ساتھ ہے. مداہنت نہیں ہونی چاہیے, تدلیس اور تلفیق اور یہ سب نہیں ہونی چاہیے. عزیزان گرامی, حشاش بشاش رہو, زندہ دل رہو, خوش رہو, مردہ دل نہ رہو. ہمارے مدرسے کے بچے میں دیکھتا ہوں جب یہ ایک دم مایوس اور اداس رہتے ہیں تو مجھے بہت دکھ ہوتا ہے. ہمیشہ خوش رہو, ہنسو, مسکراؤ, مسکرانے کے وقت مسکراؤ. اس کا مطلب ہر دم ہنستے ہی رہو یہ نہیں ہے, اور آپ سمجھتے ہیں کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں. خوش مزاج اور حشاش بشاش رہو, ایسے جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رہتے تھے. ہمیشہ ایسے اداس رہنا, فلسفیوں کی طرح سے منہ لٹکائے رہنا یہ مناسب نہیں ہے. لیکن آدمی کو ہنسوڑ بھی نہیں ہونا چاہیے, لمبے لمبے ٹھٹھے لگانا, ہر دم ہنسنا, ہر دم کھی کرتے رہنا یہ مناسب نہیں ہے. آدمی کا اپنی شخصیت کے بعض عیوب یا ضعف کا اعتراف کرنا اس کی شجاعت اور بہادری ہے. اگر ہمارے اندر کہیں تھوڑی سی کوئی کمی پائی جاتی ہے اور ہم نے اعتراف کر لیا تو یہ ہماری بہت بڑی بہادری ہے. ہم نے اعتراف کر لیا اور اپنی کمی ہم نے دور کر دی. آپ لوگ اس بات کی کوشش کیجئے کہ آپ مضمون لکھیے, آپ مقالے لکھیے. آپ لوگ سالانہ میگزین نکالتے ہوں گے یا اگر نئے نکالتے ہوں گے تو نکالنے کی کا ارادہ رکھتے ہوں گے تو اس کے لیے مضمون لکھیے. جیسے مضمون لکھنے کا ایک طریقہ میں بتاتا ہوں, یہ میری باتیں جو آپ نے سنی ہیں اپنے حساب سے مرتب کر لو اپنی کاپی میں اور بس. آپ اس کی شروعات کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ یہ شروعات کر سکتے ہیں کہ آج فلاں تاریخ جمعہ کو ایک مولانا آئے, وہ ایسے ایسے تھے, انہوں نے تقریر کی, انہوں نے یہ باتیں بتائیں. اپنے انداز میں لکھ جاؤ, پھر ایک صفحہ, دو صفحہ, تین صفحہ, چار صفحہ, جتنا بھی لکھے لکھ کر کے چھوڑ دو ایسے ہی. پھر جب کوئی آئے, کسی کو دیکھا, کسی منظر سے, کسی حادثے سے, کسی خوشی سے آپ متاثر ہوئے, تو اس کی تصویر کشی کرو, اسے قلم بند کرو. الرجل هو الاسلوب, ہر آدمی کا اپنا ایک خاص اسلوب ہوتا ہے. آپ اپنا ایک اسلوب بناؤ. آپ کا اسلوب کیسے بنے گا؟ کتابوں کے پڑھنے سے, کثرت سے اردو ادب کی کتابیں پڑھو, مضمون نگاروں کی کتابیں پڑھو اور سمجھ کے پڑھو, تو آپ کا اپنے آپ اسلوب بن جائے گا. ادبی صلاحیت بجلی کی بلب کی طرح سے روشن نہیں ہوگی. آپ جس طرح سے پڑھتے جائیں گے آپ کی ادبی صلاحیت و ثقافت بڑھتی جائے گی اور آپ اسے سمجھ نہیں پائیں گے. آپ بڑے ہوتے چلے جائیں گے. آپ جب بولیں گے, آپ جب تقریر کریں گے یا آپ لکھیں گے, دوسرے لوگوں کو اس کا زیادہ احساس ہوگا کہ یہ طالب علم بہت اچھی ترقی کر رہا ہے. ایک مضمون لکھ لو تو وہیں رک نہ جاؤ, دوسرا مضمون بھی لکھو. یا کہ جو علماء گرامی ہیں, ایک کتاب لکھ لیے, ایک تقریر, ایک اچھی تحقیق کر لیے تو پھر دوسرے پہ کام کرنا چاہیے, دوسری ہو گئی تو تیسری پہ, رکنا نہیں چاہیے. ہم یہ اس مسلمان ایک ایسی قوم ہے جو کسی حد پہ رکے گی نہیں, وہ علمی کام مسلسل کرتی رہے گی. تو ایک علمی یا بڑا کام کرنے کے بعد دوسرے کی طرف بڑھنا چاہیے. ایک کامیابی کے بعد رکنا مناسب نہیں ہے. آدمی جس معاشرے میں رہتا ہے اور کام کرتا ہے تو سب سے اچھے تعلقات رکھے جو محبت و احترام پر مبنی ہو. آپ سب ایک ساتھ ہیں, الفت کے ساتھ, محبت کے ساتھ رہیں گے, سارے لوگ بہتر طریقے سے رہیں گے. اور یہ کہ اسلام کٹ کے نہیں رہتا ہے, اسلام سماجیت کا حکم دیتا ہے سب سے مل کے رہنا. یہاں جو غیر مسلمین بھی اگر ہیں تو ان سے بھی مل کے رہنا, انہیں بھی اپنے کسی پروگرام میں بلانا اور ان کا ادب کرنا, احترام کرنا, انہیں عزت دینا اور ان کے سامنے ایسی تقریر کرنا جو ان کے لیے مفید ہو اور ان کی سمجھ میں وہ بات آئے. یعنی ان کی ثقافت اور ان کی تہذیب اور ان کی زبان کی نچلی سطح پر اتر کر کے اور تقریر کرنا. یہ شکایت اکثر ہوتی ہے کہ مولانا لوگ اتنے ہائی فائی تقریر کرتے ہیں کہ کچھ سمجھ ہی میں نہیں آتا, سر کے اوپر سے بندوق کی گولی کی طرح سے ساری باتیں نکل جاتی ہیں. ایک صاحب نے بتایا مالیگاؤں میں کہ ایک بار مجھے بھی تھانے میں بلایا گیا تھا, تو میں نے تو تقریر نہیں کی اور مجھے افسوس ہوا کہ مجھے کرنا چاہیے تھا, پہلی بار میں گیا تھا. دوسرے لوگوں نے تقریر کی تو بالکل
پولیس لیٹ شاید جینٹس ہی تھے عام طور سے اور پبلک آئی ہوئی تھی اور مولانا نے تقریر کی تو بالکل جمعہ کا خطبہ کسی کو ہمارے کرب و علم کا کیا غم ہوگا کیا خبر ہوگی کرب و غم اس کرب و غم میں تو تھانے دار اور سارے پولیس تو مر گئے ہوں گے کیا سمجھیں گے جو مراٹھی بولتے ہندی بولتے ہو کرب و علم اور اس طرح سے پانچ چھ میں بھول گیا پانچ چھ مساطر اتنے ٹھیٹھ کہ مار دے تو سر پھوٹ جائے تو ارے نہیں یہ ہماری کمزوری ہے جیسا سماج ہے جیسا معاشرہ ہے جیسا ہمارا مخاطب ہے اس سطح پر ہمیں نچلی سطح پر اترنا ہوگا اور یہ آسان نہیں ہے آسان اس وقت ہوگا ہم اس زبان کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں زیادہ سے زیادہ پڑھیں ہماری زبان اپنے آپ سلیس ہو جائے گی اسی طرح سے عزیزان گرامی عادل اور انصاف پسند بنے عادل اور انصاف پسند بنے اپنے نفس کے ساتھ انصاف کریں تو دیکھیے زندگی کے مختلف میدان میں ہم رہتے ہیں کام کرتے ہیں ہم پڑھتے ہیں پڑھاتے ہیں تو ہمیں انصاف پسند بننا ہوگا اگر ہمارا اتصال یعنی ہم رہتے ہیں ملتے ہیں غیر مسلمین سے ہندو ہیں سکھ ہیں عیسائی ہیں یہودی کوئی بھی ہیں تو ان کے ساتھ بھی ہمیں انصاف کرنا چاہیے اور یہ ہمارے لیے ضروری ہے بھلے ہی وہ بعض قومیں ہمارے ساتھ ظلم کرتی ہیں اور ہمارے ساتھ اچھا برتاؤ کچھ جاہل قسم کے لوگ نہیں کرتے ہیں لیکن ہم ان کے ساتھ انصاف کریں گے اچھے اخلاق سے پیش آئیں گے یہ تو ہماری ہوئی پہلی بات اور دوسری بات ہماری یہ ہے کہ ہم دعوت کا کام کیسے کریں اس میں ہم چند اہم نکات ہم آپ کو بیان کریں گے اور بتائیں گے دعوت ہر عالم دائی ہے ہر مسلمان دائی ہے چاہے وہ مرد ہو یا عورت اپنی اپنی صلاحیت کے مطابق محدود صلاحیت کے مطابق اسے دعوت کا کام کرنا چاہیے لیکن جو لوگ جو جیسے کوئی ڈاکٹر ہے کوئی انجینئر ہے کوئی کسان ہے کھیت پر کام کرتا تجارت پر تھوڑا موٹی موٹی باتیں جانتے ہیں نماز پڑھو روزہ رکھو حج کرو جھوٹ نہ بولو زنا نہ کرو شراب نہ پیو یہ ساری چیزیں وہ بتائیں گے موٹے طور سے اور مشکل مسائل میں جن کو کہا جاتا ہے ٹپکل مسائل ایسے مسائل جس میں جیسے افتا ہے تو افتا میں جانا مشکل مسائل پر یا نوازل نئے مسائل کے بارے میں مداخلت کرنا اور انٹرفیئرنس کرنا اور ان کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کرنا جبکہ ان مسائل کو سمجھتے نہیں ہیں یعنی مبینہ طور پر ان کو نہیں سمجھتے ہیں ان میں ان کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے ہم لوگ کچھ لوگوں کو جانتے ہیں کہ اردو بھی بولتے تو غلط بولتے عربی عبارت بھی پڑھتے حتیٰ کہ قرآن آیتیں بھی بعض لوگ غلط پڑھتے ہیں تب یہ مناسب نہیں ہے ان کو اپنے علم کو مستحکم کرنا ہوگا کسی ٹاپک پہ بھی بولنا ہے تو اچھے سے اس کو سمجھ لے اور ان لوگوں کو عالم کے ساتھ ہمیشہ رابطہ رکھنا چاہیے عالم کے رابطے میں رہیں قرآن اگر پورا پڑھ لیا ترجمے سے تفسیر سے تو نہیں سمجھ پائیں گے اچھے سے یہ ہے کہ حدیثیں ہیں یا اور فقہی کتابیں ہیں اگر آدمی مطالعہ سے سمجھنا چاہے تو نہیں سمجھ پائے گا اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کا کوئی مرشد ہو کوئی استاذ ہو جو رہنمائی کرے اور یہ لوگ کئی بار مغرور ہو جاتے ہیں اور اسی غرور میں وہ سمجھتے ہیں کہ میں نے فلاں کتاب اتنی کتابیں میں نے انگریزی میں پڑھی ہیں حدیثوں کا ترجمہ اور قرآن کا ترجمہ اچھا کیا پڑھا ہے لیکن عالم کے رابطے میں رہنا لازم ہے نہیں رہیں گے تو ان سے غلطیاں ہوں گی عزیزان گرامی دعوت اللہ فرض کفایہ ہے فرض کفایہ اذا قام به العباد وسقط عن الاخرین اگر کچھ لوگ وہ کام کرتے ہیں تو دوسروں سے وہ فرضیت ثابت ہو جائے گی ہم بتا رہے ہیں آپ کو دعوت میں حکمت مطلوب ہے ہم کاٹ کاٹ کے باتیں بتائیں گے حکمت کسے کہتے ہیں حکمت کہتے ہیں اس کو بند کر دیجیے موبائل بج رہی ہے یہاں پہ موبائل بج رہی ہے اذان تو تھوڑا سا ٹھیک ہے حکمت کیا ہے حکمت ہے العدلۃ المقنیہ الواضحہ الکاشفہ للحق الضاحضہ للباطل العدلۃ المقنیہ ہم دعوت کا کام کریں گے دلیل سے
بغیر دلیل کے ہم کیسے کوئی دین کی بات کہہ سکیں گے؟ دلیل کیا ہے؟ قرآن اور حدیث، الادلہ، ہم دلیل سے بات کریں گے، ایسے انداز میں بات کریں گے کہ سامنے والا مطمئن ہو جائے، ہاں میں اسے قانع کرنا ہے، ہماری باتیں واضح ہوں، حق کو کھولنے والی اور باطل کو توڑنے والی ہوں، یہ ہے حکمہ. الادلۃ المقنعہ الواضحہ الکاشفہ للحق الظاہدہ للباطل. تو یہ صفت ہمارے اندر ہونی چاہیے. اور حکمہ قرآن اور سنہ، قرآن کو بھی حکمہ کہتے اور سنہ کو بھی حکمہ کہتے. حکمت کے تین ارکان ہیں، اسے آپ دھیان سے سنیے. العلم والحلم والانات. ہمارے پاس علم ہونا چاہیے، فعلم انہ لا الہ الا اللہ، تو یہاں علم مقدم ہے لا الہ الا اللہ پر. آدمی کو پہلے علم ہوگا، اس کے بعد میں لا الہ الا اللہ اور شریعت کی ساری باتیں وہ بتائے گا، خود بھی عمل کرے گا اور دوسروں کو بتائے گا. اور حلم، حلم اور بردباری. حلم کا مطلب ہے عقل، بردباری غصہ کے وقت پرسکون ہونا اور پرسکون رہنا، معاف کر دینا، یہ ہے حلم. حلیم کسے کہتے ہیں؟ بندوں کی نافرمانی آدمی کو بھڑکا نہ دے اور یہ تیش میں نہ آ جائے. اور انات کے معنی ہوتے ہیں الانات، اسی سے تعنی ہے، تعنا تعنی، یعنی اس کے معنی انتظار کر، تھوڑا رک، تھوڑا ٹھہر، وقار، انتظار، مہلت، جلد بازی نہ کرنا، کسی چیز میں تحقیق کر لینا، یہ حکمہ کے تین ارکان ہیں. اور اس کے بعد میں حضرات گرامی، ہمارے کچھ دعوتی نقطے ہیں، ساری باتیں ہم چھوڑ کر کے دعوتی نقطے. ان دعوتی نقطوں میں پہلی چیز یہ جو ابھی میں بتا چکا ہوں، مسلسل علم میں اضافہ کرنا. آپ کے پاس جتنا ہی علم ہوگا اتنا ہی زیادہ آپ دعوت میں کامیاب رہیں گے، شاندار طریقے سے تقریر کریں گے، خطبہ دیں گے. اور زبان و بیان میں کمال پیدا کرنا. اس میں کئی بار بہت سارے خطبہ بہت غلط بولتے ہیں اور قواعد کی بڑی غلطی کرتے ہیں، قواعد کی بڑی. ایک بار میں اگر یہ آپ کا ادارہ ہم کو اجازت دے گا تو ایک بار ہم آپ کو اردو قواعد بتائیں گے، پورا اردو قواعد، کی اردو قواعد کیا ہوتا، کیسے اس کو لفعل، فاعل، مفعول اور سارے متعلقات، اور کس طرح سے کب مذکر لاتے، کب مؤنث لاتے، اور کیسے جملے بنتے ہیں، تو کبھی ہم انشاءاللہ بتانے کی کوشش کریں گے. زبان و بیان میں کمال پیدا کرنا. تو یہ دیکھیں، ہمارا سارا کاروبار زبان سے ہوتا ہے، ہم بولتے ہیں زبان سے، میں بول رہا ہوں زبان سے. تو زبان دو، ایک تو ہے لینگویج، ایک ہے ٹنگ. یہ ایک تو یہ ہے، اور اس میں عیب نہیں ہونا. اور دوسرے ہے کہ زبان و بیان یعنی لغا. دیکھو لغا کیا ہے؟ لغا لغت سے ہے، یہ عربی لفظ ہے. اللغا ہے وسیلۃ الاتصال والتعلیم، اتصال و تعلیم کا ذریعہ ہے. جیسے ہم اپنی باتیں بتا رہے ہیں، اتصال ہے، آپ سمجھ رہے ہیں. اور جب یہ تعلیم ہے، عفواً یہ تعلیم ہے. اور اتصال، جیسے آپ دکان پہ گئے، آپ کو صابن چاہیے، جا کے آپ کھڑے ہیں اور آپ کچھ کہہ نہیں رہے ہیں تو سامنے والا کچھ نہیں سمجھے گا. جب آپ کہیں گے جناب صابن دے دیجئے، تو سمجھ گیا، اس نے آپ کو صابن دے دیا، حصل الاتصال. تو اللغا ہی وسیلۃ الاتصال والتعلیم. ہم یہاں کہہ رہے ہیں کہ دعوت میں زبان کا اور زبان آوری کا، طلاقت لسانی کا بہت اہم کردار ہے. یہ ملکہ آپ کے اندر ہونا چاہیے. اور اب ابتدائی مرحلے میں ہو، نہایت شاندار اور شاداب بچے ہو آپ، آپ تھوڑے ہی دنوں میں بھرپور کمال پیدا کر لیں گے انشاءاللہ. تقریر میں آسان زبان استعمال کرنا. تقریر میں مشکل الفاظ کا استعمال نہیں کرنا چاہیے، آسان الفاظ، آسان ترکیب، مشکل مصادر سے اجتناب، اجنبی الفاظ، جیسے انگریزی کے الفاظ ہیں، کبھی اس کی ضرورت پڑتی ہے تو وہ بول دے، ورنہ عام طور سے انگریزی کے الفاظ نہ استعمال کیجیے. اور ایسے عادی نہ بنیے کہ بھی تقریر کر رہے ہیں تو وہ بالکل جیسے علی گڑھ والے ہوتے. یہ کہ ممبئی میں بھی ایک زمانے تک مولویوں پر انگریزیت کا بہت غلبہ تھا، ایک دم بات بات میں انگریزی اور اسی کی بوچھار آتی تھی، تو یہ بالکل تقریر خراب ہو جاتی اور ان کے محاصرے بھی خراب ہو جاتے. آپ جس علاقے کے ہیں، اپنے علاقے کی زبان میں کمال پیدا کریں. عزیزان،
مناسب رفتار میں معلومات پیش کریں. آپ خطبہ دیں یا درس دیں یا ایک جیسے روزانہ درس ہوتا ہے, یہ درس بھی مناسب رفتار سے ہونی چاہیے تاکہ بچوں کے ذہن میں ساری باتیں اچھے سے اتر جائیں. جمعہ کا خطبہ عام طور سے اس میں کم پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں, اس کی زبان بہت آسان ہونی چاہیے. اور جوش میں ہوش نہ کھو دیجئے, تقریر پرجوش ہونی چاہیے, اس کے عناصر میں سے ہے. تقریر کے ارکان اور عناصر میں جوش بھی ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی خطبے ہیں ان خطبوں کو دیکھو تو اس میں بہت جوش ہے, لیکن ہوش کے ساتھ. اسی طرح سے حضرات گرامی, مہارت الخطیب ایک ہمارا عنوان ہے. مہارت الخطیب میں آیات و احادیث کا استحضار اور تذکر. ایک موضوع پر آپ کے پاس آیتیں, کئی آیتیں اور کئی حدیثیں ہوں, مناسب وقت پر آپ کے دماغ میں وہ باتیں آ جائیں گی اور آپ ان کو پڑھیں گے, پھر اس کی تشریح کریں گے اور معنی بیان کریں گے. حدیث کی سند آپ نہیں بیان کریں گے, آپ حدیث کی عن ابی ہریرہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال عن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال. کوشش اس بات کی کیجئے ابھی سے کہ تقریروں میں آپ یہیں سے اور آخر تک پوری حدیث یاد کر لیجئے, بہتر طریقے سے ایسے ہی یاد کیجئے. ہاں, دو چار دس سندیں آپ یاد کر لیجئے, ضرورت پڑنے پر کہیں آپ بتا سکتے ہیں. جیسے مجھے ایک بھی سند نہیں یاد ہے, اس لیے کہ ہم نے یاد نہیں کیا اور اس کا التزام نہیں کیا. لیکن تقریر میں سند نہیں پڑھیں گے الا یہ کہ کوئی ایسا علمی مسئلہ پیش کرنا ہو جہاں علماء ہوں, ان کے سامنے کوئی دقیق نسخہ دقیق نقطہ بتانا ہو تو وہ دوسری بات ہے, ورنہ عوام کے سامنے آپ سند نہیں پڑھیں گے. اور میری رائے یہ بھی ہے کہ حدیث کی تخریج بھی نہیں کریں گے. البتہ اگر یہ وہ مسائل ہیں, اختلافی مسائل ہیں اور کوئی چیز آپ کو ثابت کرنی ہے تو آپ اسے بتائیں گے. دیکھیں کیوں, اصل یہی ہے کہ آپ صحیح حدیث ہی پیش کریں گے اور عوام اس نقطے کو, اس نزاکت کو نہیں سمجھتی ہے, ضعیف اور موضوع کو نہیں سمجھتی ہے. بس ہم جو بات کہیں گے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے تو پھر وہ مسئلہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوا. تو اس لیے میری رائے یہی ہے اور میں یہی بتاتا ہوں, ہم نے اساتذہ سے پوچھا بھی ہے تو سب کا یہی ماننا ہے کہ اس طرح سے بہت ہی ثقیل تخریج نہیں کرنی چاہیے. البتہ کوئی خاص چیز سمجھانی اور بتانی ہے جس کا بتانا ضروری ہے تو وہ الگ مسئلہ ہے. اسی طرح سے حضرات گرامی, پورے اعتماد اور وثوق کے ساتھ تقریر کریں, خوف اضطراب اور بے اطمینانی نہ ہو, یعنی دل چیتے گا اور نظر شاہی کی, دل بہت مضبوط اور نگاہیں بھی دورس اور نہایت تھی, جیسے کہتے ہیں شاہی نظر. دیکھیے تقریر میں تمہید لمبی نہیں ہونی چاہیے, جیسے جمعہ کا خطبہ ہے تو جمعہ کے خطبے میں آپ کی تمہید, آپ کو جو وقت ملا ہے وہ 30-35-40 منٹ کا ہوگا, اس میں 2 منٹ سے 2.5 منٹ ہی آپ کا کی تمہید ہونی چاہیے. حمد و صلاۃ تمہید 2 منٹ سے 2.5 منٹ, آپ کا بچا 35 منٹ میں سے 32 منٹ 5-6 منٹ آپ کا خطبے میں لگ جائے گا, 27-28 منٹ میں آپ کو پوری بات کہہ دینی ہے. 2-3 منٹ آپ کا کی تمہید ہوئی اور پھر آپ 24-25 منٹ آپ کی اصل تقریر ہوگی. اصل تقریر مدلل ہو, پرجوش ہو, اچھے انداز میں ہو, پرجوش جہاں آئے گا اس کے پیچھے ہوش رہے گا, ہم کہیں یا نہ کہیں وہ متصور ہے. اور اس کے بعد میں آپ کا خاتمہ ہوگا, وہ خاتمے میں جو ہمارا مرکزی مضمون ہے ہماری بحث کا, ہم اس کو بیان کریں گے. تو جمعہ کے خطبے میں اس کا التزام کرنا چاہیے کہ آخر میں آپ کی تقریر کا جو خلاصہ ہے, اہم بات ہے, خوبصورت تعبیر کے ساتھ. دیکھیں تعبیر میں تفنن مطلوب ہے, اگر فنکاری نہیں ہے تو آپ کی تقریر بہت زیادہ مؤثر نہیں ہوگی. تفنن مطلوب ہے, طلاقت لسانی مطلوب ہے, ادب مطلوب ہے. دیکھیے حضرت, جیسے عام تقریریں ہیں, عام تقریروں میں جلسے ہوتے ہیں, وہاں جلسے جلوس میں لوگ آتے ہیں تو وہ لمبی لمبی تمہید مانتے ہیں,
اور لمبی تمہید اور پھر تکلفات اور شکریہ, اس میں ان کا 40 منٹ یا ایک گھنٹہ دیا گیا, 20 منٹ انہوں نے ادھر کھا لیا. اب اس کے بعد میں تقریر کرنے لگے, ان کا مضمون نہیں پورا ہوا تو دوسرے کے وقت میں داخل ہو گئے. اب وہ دوسرا والا پریشان ہے اور اس کے بعد میں ان کو سلپ دی جاتی ہے. جلسے میں تقریر کرنی ہے, ڈائریکٹ اسپیچ میں حمد و صلات کے بعد میں معزز علماء کرام حاضرین مجلس, میری تقریر کا عنوان یہ ہے, اس کے بعد میں قرآن آیت پڑھیے اور اپنی بات شروع کر دیجئے. میں صرف ایک لفظ بولتا ہوں, معزز علماء کرام, علماء کرامی یا جناب صدر صاحب, ہم 15 سیکنڈ سے 25 سیکنڈ میں میرا کام ہو جاتا ہے اور سیدھے ہم اپنے موضوع پر آ جاتے ہیں اور پھر تکلفات میں ہرگز نہیں جائیں گے, اپنی بات کو کہیں گے. کیوں؟ آپ ایک ایک منٹ اور سیکنڈ کا حساب لگائیے کہ ایک جلسہ کرنے کے لیے کتنے دن سے تیاری ہو رہی تھی, کتنا سرمایہ خرچ ہوا, کتنے لوگوں سے چندہ کیا, اور ہمارے پاس جو وقت ملا ہے 9 بجے سے لے کر 12 بجے تک 2 بجے تک, ہمارے کتنے علماء آئے ہیں, کتنا پیسہ لیں گے, آپ اندازہ لگائیے. پبلک آئی ہے, پیدل آئی ہے, ٹرالی ٹریکٹر اور گاڑی سے آئی ہے, ایک ایک سیکنڈ کی کتنی قیمت بنے گی. اور عالم بیٹھ کر کے ایسی باتیں کرتا ہے کہ پبلک کے سمجھ میں نہیں آتی ہے. یہ کہ تکلفات اور راستے کی پریشانیاں, اور ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہم کو مطلوب کیا, یہ سب نہیں کہنا ہے. یہ ساری چیزیں میں جھیل چکا ہوں. 29 سال ہو گئے اس وادی میں, 29 سال ہو گئے. 12 سال میں سدھارتھ نگر بلرام پور اور اس علاقے میں رہا ہوں, اور ان لوگوں کے طور طریقے میں نے ٹریننگ بھی دینا شروع کر دیا تھا کہ یہ ہمارا منہج بدل دیا جائے. پورا منہج بدل دو, پوری رات تقریر مت کرو, 12-1 بجے تقریر کرو, اور اس کا پورا طریقہ بدل دیا جائے. بہرحال یہ کچھ اور 2-4 منٹ جی. دینی یہ تقریر میں دینی باتوں کے علاوہ کسی بھی طرح کی اور بات نہ کریں. جیسے اور بات کا مطلب کیا ہے؟ طنز و تعریض, چھیٹا کشی, کسی فرد یا جماعت پر تنقید, یہ نہیں ہے. یہاں سے کوئی مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے. ہم کسی پر بھی تنقید کریں گے تو اس سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا. اور بس ہمیں موقع دیا گیا ہے دین کی باتیں بتانے کے لیے, ہم دین کی باتیں بتائیں گے. عزیزان, تکیے کلام سے پرہیز کرو. ہمارا کوئی تکیہ کلام نہیں ہوتا ہے, ہونا چاہیے. تکیہ کلام ہوئے کیا؟ تکیہ ٹیک لگاتے ہیں. بولنے میں ایک لفظ کو بار بار کہنا, کسی ایک کلمہ کو بار بار کہنا, یہ تکیہ کلام ہے اور یہ عیب ہے. اگر کسی کے یہاں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ انہیں ادب کا اور زیادہ مطالعہ کر کے اپنی لغوی معلومات کو وسیع کر لینا چاہیے. اس سے وہ دقت دور ہو جائے گی, اور وہ پھر دوبارہ ایک بار استعمال کر دیے تو دور تک وہ لفظ نہ لائیں. جب مجبور ہو جائیں تب استعمال کریں تو غیر فصیح نہیں رہے گا. تقریر مختصر ہو اور جامع ہو. مختصر اور جامع, عام طور سے جمعہ کے خطبے اس طرح سے کہتے ہیں نا, نکتہ نکتہ, ٹو دی پوائنٹ. ایسے ہی ایک نقطہ, بھئی کوئی نقطہ, بہت سے نقطے ایسے ہوتے ہیں کہ گھنٹوں تقریر کی جا سکتی ہے لیکن وہ سب ہوا میں چلی جائے گی. پبلک سمجھے گی ایک بات کہہ دیا, یہ حلال ہے, یہ حرام ہے, ایسے نہیں کرنا, ایسے نہیں کرنا, وہ بات ان کے ذہن میں رہے گی. اسی طرح سے تقریر میں میں نے کئی بار کہا, کثرت سے آیات اور احادیث اور ان سے استدلال اور ان کا شاندار ترجمہ کرنا. خالی آیت پڑھ کے آپ آگے نہیں جائیں گے. اپنے جامعہ میں تقریر کریں تو آیت پڑھیں, حدیث پڑھیں, ترجمہ نہ کریں تو چلے گا, لیکن مشاقی کے طور پر آپ کو یہاں پر بھی ترجمہ کرنا چاہیے. گا گا کر تقریر نہ کریں, غنائیت کے ساتھ تقریر نہیں کریں گے. تاریخ کے کسی بھی دور میں اس طرح کے لوگ تقریر نہیں کرتے تھے. عربوں کو دیکھو, بڑے بڑے خطبہ کو دیکھو, سب سے بڑے خطیب رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے, فطری انداز میں تقریر کرتے تھے. ان کے علاوہ جیسے صاحبان وائل ہے, یہ بہت بڑے خطیبوں میں سے ہیں, نہایت شاندار فطری انداز میں تقریر کرتے تھے. اور بہت ساری باتیں ہیں لیکن میں اب اس کے بعد میں اور باتیں ان کے بارے میں نہیں بتا پاؤں گا. وقت سے بھرپور فائدہ اٹھائیں, بیجا تکرار سے بچیں, اپنے موضوع سے باہر نہ جائیں. مضمون کے اعتبار سے تقریر میں نشیب و فراز ہونی چاہیے.
مناسب وقفہ کے ساتھ ہر ایک کو دیکھیں, تھوڑا سا ادھر ادھر اور ادھر, پبلک ہماری ایسے بٹی رہتی ہے, مناسب وقفے سے کبھی ادھر پھر ادھر پھر ادھر دیکھا کریں. جب وقت ہو جائے تو تقریر ختم کر دیں, زبردستی نہ کریں. ابھی حال میں ایک جگہ تقریر کرنے گیا تھا تب آئے اور کہنے لگے کہ ابھی فلاں آئے تھے اور انہوں نے 20 منٹ لیٹ کیا تھا اور فلاں آئے تھے انہوں نے بہت لمبا کر دیا. اب آگے کوئی جملہ نہیں بولے. ان کے کہنے کا مطلب ہے کہ طرح آپ سنبھل کے, وہ جانتے ہیں کہ میں وقت سے زیادہ نہیں تقریر کرتا. تو اب یہ کہ 1:35 پہ جمعہ ختم ہونا تھا, 1:55 پہ کیا, تو پبلک آپ کی بات کو نہیں سنے گی, عوام آپ کی بات کو نہیں سنے گی, آپ کو کوسے گی. وقت پر آ جانا, وقت پر شروع کرنا اور وقت ہی پر ختم کر دینا, یہ ہماری باتیں تھیں دعوتی. اور بہت سارے تجربے ہیں, اگر موقع ملا تو پھر ہم آپ کو تفصیل سے دعوت کے بارے میں بتائیں گے. جو باتیں بتائی گئی ہیں میں انہیں مفید سمجھتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے اس پر عمل کرنے کی توفیق دے, آپ حضرات کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں آپ تمام حضرات کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے نہایت توجہ کے ساتھ ہماری بات سنی, اور اساتذہ کا بھی اور صدر صاحب کا بھی شکر گزار ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.